میں ویسے ویڈیو گیم کی موضوع چلا, میں پیرنٹس کو یہ بات بتاتا چلوں, اگر پیرنٹس کو نہیں پتا, میرے بھی معلومات میں بات آئی ہے, وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ اب ویڈیو گیمز میں بھی کئی بے حیائی اور بے شرمی اور بہت عجیب و غریب قسم کی باتیں پتا چلا ہے کہ ڈال دی گئی ہیں. جس طرح عموماً نصاب کی کتابوں میں بھی اس طرح کی چیزیں ڈالی گئی ہیں, تو ویڈیو گیمز میں بھی ڈالی گئی ہیں. اب سمجھ یہ نہیں آتا کہ بچہ ویڈیو گیم کھیل رہا ہے کہ اس میں بے شرمی بے حیائی سیکھ رہا ہے. لہذا بہت زیادہ والدین کو بھی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ بچے کو موبائل دے کر آپ نے ایک طرف کر تو دیا کہ وہ گھنٹہ دو گھنٹہ تین گھنٹہ وہ موبائل میں بزی ہو گیا. اس کے جو بھی میڈیکلی فزیکلی نقصانات ہیں, اس کے ساتھ ساتھ جو اس کے ذہن پر جو منفی اثرات اور گندے اثرات مرتب ہونے کے امکانات ہیں, اس کا اندازہ پھر ایسا نہ ہو کہ اس وقت چلے گئے جب بازی ہاتھ سے نکل چکی ہو. لہذا پیرنٹس کو چاہیے کہ ان تمام تر چیزوں پر نظر رکھیں اور اپنے بچوں کو اس طرح کی ایکٹیویٹیز اور دیگر چیزوں سے دور رکھیں. انشاءاللہ اسی میں دنیا اور آخرت کی بھلائی ہے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.